Assalamu alaikum. This is Tahir Afaki and you are watching my channel Wide Vision. हमारा आज का मौजू है कैपिटलिज्म, सरमायादाराना निज़ाम। दोस्तों, मौजूदा दौर सरमायादारी का दौर है। सरमायादाराना निज़ाम एक पूरे मुआशी निज़ाम का नाम है जो मगरब के नज़रिया लिबरलिज़म से माखूज़ है। इस निज़ाम को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम जानें मईशत के बुनियादी मसाइल क्या हैं, सरमायादाराना निज़ाम क्या है और इसके बुनियादी असूल क्या है। ये सब दोस्तों हम आज के मौजू में जानेंगे। कैपिटलिज़म एक लैटिन वर्ड कैपिटलिस्ट से माखूज़ है जिसका मतलब है हेड ऑफ कैटल। कैपिटलिज्म की इस्तिलाह पहली दफ़ा फ्रांस के सोशलिस्ट दानश्वर लुईस ब्लैंक ने इस्तेमाल की थी। उसके मुताबिक ये ऐसा निज़ाम है जिसमें इंडस्ट्री की मलकियत फ़र्द के पास होती है और वो नफ़ा हासिल करने में आज़ाद होता है। कैपिटलिज्म की तारीफ़। कैपिटलिज्म यानी सरमायादाराना निज़ाम की तारीफ़ रॉबर्ट गिल्पन ने अपनी किताब द चैलेंज ऑफ ग्लोबल कैपिटलिज्म में यूँ की है कि कैपिटलिज्म इज़ एन इकोनॉमिक सिस्टम बेस्ड ऑन द प्राइवेट ओनरशिप ऑफ द मीन्स ऑफ प्रोडक्शन एंड देयर ऑपरेशंस फॉर प्रॉफिट। मईशत के बुनियादी मसाइल। मईशत के 4 बुनियादी मसाइल हैं। किसी भी मुआशी निज़ाम को इन 4 मसाइल को हल करना लाजिम होता है। इससे पहले ये जान लेना ज़रूरी है कि इंसान की ज़रूरियात और ख्वाहिशात वसाइल के मामले में ज़्यादा हैं, लिहाजा कोई भी मुआशी निज़ाम ज़रूरियात और ख्वाहिशात के अंदर रहते हुए अपने मुआशी निज़ाम को चलाता है। तो आइए अब देखते हैं मईशत के मसाइल। इसमें पहला जो मसला है वो है डिटर्मिनेशन ऑफ प्रायोरिटीज़ यानी तरजीहात का तयन। इंसान की ख्वाहिशात और ज़रूरियात बेशुमार हैं। इनमें किन ज़रूरियात और ख्वाहिशात को पूरा किया जाए और किन को छोड़ दिया जाए, ये तरजीहात का तयन यानी डिटर्मिनेशन ऑफ प्रायोरिटीज़ कहलाता है। दूसरा मसला एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज यानी वसाइल की तखसीस है। इसमें सरमाया, मेहनत और ज़मीन को हम किन कामों में लगाएं और कितना लगाएं, यानी ज़मीन में कितनी गंदम बोएं और कितने चावल बोएं, तो ये दूसरा मसला है। अब हम देखते हैं तीसरा मसला। तीसरा मसला है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ यानी आमदनी की तकसीम। इन तमाम मामलात से, इन तमाम इकनॉमिक एक्टिविटीज़ से हासिल होने वाली आमदनी को किस तरह इस्तेमाल किया जाए और किस बुनियाद पर मालिक यानी ओनर, फिर सरमाया, मेहनत और ज़मीन में इसे तकसीम किया जाए। चौथे नंबर पर जो मसला है वो है डेवलपमेंट यानी तरक्की। पैदावार में कैसे ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की हासिल की जाए। तो दोस्तों, ये हैं मईशत के 4 बुनियादी मसाइल और इनके साथ 2 कुदरती कवानीन हैं जिन्हें हम सप्लाई एंड डिमांड कहते हैं। ये मार्केट के 2 अहम तरीन कानून हैं, यानी मार्केट में किस चीज़ की ज़्यादा डिमांड है ताकि मार्केट में उसकी ज़्यादा से ज़्यादा सप्लाई की जाए। तो आइए अब हम देखते हैं कि सरमायादाराना निज़ाम ने इन मसाइल को कैसे हल किया। सरमायादाराना निज़ाम जिसकी बुनियाद लिबरलिज़म यानी आज़ादी पर है, उसने इन 4 मसाइल को लिबरलिज़म के असूल पर हल किया। यानी इस निज़ाम ने इंसान को आज़ाद छोड़ दिया कि वो जाए और मार्केट के असूल यानी सप्लाई एंड डिमांड के तहत
خود ہی اس بات کا فیصلہ کرے کہ لوگوں کی کیا ڈیمانڈ ہے، تاکہ اس ڈیمانڈ کو پورا کر کے وہ زیادہ سے زیادہ نفع حاصل کر سکے۔ اس ڈیمانڈ کے مطابق وہ اپنی ترجیحات کا تعین کرے تاکہ وہ زیادہ سے زیادہ نفع حاصل کر سکے، اور اس ڈیمانڈ کے مطابق ہی وہ اپنے وسائل یعنی سرمایہ، محنت اور زمین کا استعمال کرے۔ یعنی معاشرے میں اگر آئی فون کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تو وہ اپنا سرمایہ آئی فون کے لیے وقف کرے، اس کے لیے کرائے پہ زمین حاصل کرے، سکلڈ لیبر حاصل کرے، اور اگر اس کے پاس سرمایہ موجود نہیں ہے تو بینک سے سود پر سرمایہ حاصل کرے، اور ان سب ذرائع کو فون بنانے پر لگا دے۔ پھر دولت کی تقسیم بھی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کے اصول کے تحت کرے گا۔ سرمایہ سود پہ حاصل کرے گا۔ اگر سرمایہ حاصل کرنے والوں کی ڈیمانڈ زیادہ ہے تو سرمایہ پہ سود زیادہ ہوگا، نہیں تو کم۔ اسی طرح محنت کے لیے مزدور کی مزدوری بھی اسی اصول پر ہوگی۔ اگر مارکیٹ میں مزدور کم ہے اور ڈیمانڈ زیادہ ہے تو مزدوری زیادہ ہوگی، اور اگر مزدور زیادہ اور ڈیمانڈ کم ہے تو مزدوری کم ہوگی۔ زمین پر کرایہ ادا کر دیا جائے گا اور باقی نفع کام کا اصل محرک یعنی آجر، اونر، انٹرپرینیور یا کمپنی کے پاس آ جائے گا، اور پھر اس کام کو ترقی بھی ان اصولوں کے مطابق دی جائے گی۔ باقاعدہ پلاننگ کی جائے گی کہ آنے والے وقتوں میں کن مصنوعات کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو اسے زیادہ سے زیادہ ترقی دی جائے۔ اگر اس کے برعکس کسی اور کام کا سکوپ بڑھ جائے تو پھر اپنا سرمایہ اس کام پر لگا دیا جائے اور اسے ترقی دی جائے۔ یہ ہے سرمایہ دارانہ نظام جس نے معیشت کے ان 4 بنیادی مسائل کو فرد کو آزادی دے کر حاصل کیا، اور فرد مارکیٹ فورسز یعنی سپلائی اینڈ ڈیمانڈ کو مد نظر رکھ کر اپنے تمام مسائل خود حل کرے۔ ان مسائل کو حل کرنے میں اس کا اصل محرک، پرائم موٹیو، نفع کا حصول ہے۔ سرمایہ داری نظام کے بنیادی اصول۔ دوستو، سرمایہ دارانہ نظام کے 4 بنیادی اصول ہیں۔ نمبر 1 آزادی، نمبر 2 اونرشپ یا ذاتی ملکیت، نمبر 3 نفع بطور محرک، اینڈ نمبر 4 از لیسز فیئر یعنی حکومت کی عدم مداخلت۔ فرسٹ پرنسپل ہے آزادی۔ اس نظام کے تحت ہر انسان آزاد ہے کہ وہ جتنی چاہے پراپرٹی رکھے، جتنا چاہے نفع کمائے، حکومت اس کے معاملات میں دخل انداز نہیں ہو سکتی۔ پھر دوسرے نمبر پر ہے ذاتی ملکیت۔ فرد کے بنیادی حقوق میں ایک حق یہ بھی ہے کہ وہ جتنی چاہے جائیداد بنا سکتا ہے۔ جان لاک کے مطابق یہ فرد کا فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ فرد چاہے تو ملک کی آدھی دولت بھی حاصل کر سکتا ہے۔ نمبر 3 منافع بطور محرک یعنی پروفٹ ایز اے موٹیویشنل فورس۔ مارکیٹ اکانومی میں ہر فرد آزاد ہے کہ وہ جتنا چاہے پروفٹ حاصل کرے۔ اصل میں یہ نفع کا ہی حصول ہے جو اسے ہر وقت متحرک رکھتا ہے، ہر وقت ایک ڈائنامک پوزیشن میں رکھتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ نفع کا حصول کرے، زیادہ سے زیادہ محنت کرے، زیادہ سے زیادہ کمائی کرے۔ لاسٹ پرنسپل ہے حکومت کی عدم مداخلت یعنی لیسز فیئر۔ لیسز فیئر ایک فرانچ ورڈ ہے جس کا مطلب ہے نان انٹرونشن آف گورنمنٹ یعنی حکومت کی عدم مداخلت۔ یعنی حکومت کو کوئی حق حاصل نہیں ہے کہ وہ مارکیٹ میں دخل اندازی کرے۔ فرد مکمل طور پر آزاد ہے۔ ابتدا میں تو اس اصول پر عمل کیا گیا، لیکن گریٹ ڈپریشن کے بعد حکومت نے مارکیٹ اکانومی میں دخل دینا شروع کر دیا۔ یوں اس نظام کو مکسڈ اکانومی یا نیو لبرلزم بھی کہا جانے لگا۔ دوستو، یہ ہے معاشی نظام
جس نے موجودہ جدید دنیا کو پیدا کیا، اور آج کی جتنی بھی ڈیولپمنٹ ہے اس کا زیادہ تر سہرا اس ہی نظام کو جاتا ہے۔ دوستو، وہ لوگ جنہوں نے پہلی بار میرا چینل وزٹ کیا ہے ان کو میں بتاتا جاؤں، اس چینل پہ آپ کو CSS، PMS، UPSC اور دیگر کمپیٹیٹیو امتحانات کی تیاری کے لیے تمام امپورٹنٹ لیکچرز دستیاب ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل سائنس، انٹرنیشنل ریلیشنز، ورلڈ کانسٹیٹیوشنز، ورلڈ ہسٹری، انڈو پاک ہسٹری اور کرنٹ افیئر سے متعلقہ لیکچرز بھی اویلیبل ہیں۔ آپ اور آپ کے دوست اس چینل سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کسی بھی طرح کی رہنمائی کے لیے ہماری خدمات حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا موضوع، کیپٹلزم۔ ہم آپ کے کمنٹس اور فیڈ بیک کے منتظر ہیں۔